أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. صلوات محمد وآل محمد. اعزاز محترم، دس ماہ رمضان مبارک کی شعبان پہنچی، یہ تاریخ و تاریخ ہے شہادت محسن اسلام ملکۃ العرب ام المؤمنین جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، ان کی وفات شہادت کی تاریخ ہے. اعزاز محترم، آج کے اس مختصر مجلس میں آپ کی خدمت میں جناب خدیجہ کی عظمت پیش کرنا ہے. جناب خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی عظمت نبی کی زبانی بھی ہے اور قرآن مجید کی زبان میں بھی بہت زیادہ بیان کی گئی ہے. سورہ حدید آیت نمبر 10 آپ کی خدمت میں عرض کی، جس میں ارشاد ہو رہا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو فتح مکہ سے پہلے جنہوں نے انفاق کیا، اللہ کی راہ میں خرچ کیا، جہاد کیا، ان کو اور وہ لوگ جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے، بعد میں انہوں نے جہاد کیا، ان دونوں کے بارے میں فرق بیان کیا جا رہا ہے. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم راہ خدا میں خرچ نہیں کرتے جبکہ آسمانوں اور زمین کی میراث اللہ کے لیے ہے. یعنی ایک سوالیہ نشان بھی ہے اور لوگوں کو متنبہ کرنا بھی ہے، چاہے اس زمانے کے لوگ ہوں چاہے آج کے زمانے کے لوگ ہوں، کہ اللہ کی راہ میں خرچ کیوں نہیں کرتے ہو جبکہ زمین اور آسمان جو کچھ بھی ہے وہ سب اللہ کا ہے. یعنی جو بھی ہمارے پاس اگر اللہ نے کچھ دیا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے میراث ہے، اللہ نے عطا فرمایا ہے. تم میں سے جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، تم میں سے جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا اور قتال کیا یعنی کہ جہاد کیا، وہ دوسروں کے برابر نہیں ہو سکتے ہیں. یعنی وہ لوگ جو اسلام کی ابتدا میں جنہوں نے اپنا پسینہ بہایا، اپنا خون بہایا، اپنی قربانیاں پیش کی، اپنا وقت دیا، ہر اعتبار سے اقتصادی حالات جو تھے اس کی ڈٹ کر مقابلہ کیا، جو مکے والوں نے جو سوشل بائیکاٹ کیا تھا اس کا مقابلہ کیا، لوگ منہ کو پھیر لیے تھے. اس وقت جن لوگوں نے اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے ساتھ جو ایمان لائے، اللہ کے رسول کا ساتھ دیا، کیا وہ لوگ اور وہ لوگ جو فتح مکہ کے بعد آرام سے زندگی گزار رہے ہیں، آرام سے وہ لوگ اسلام کو قبول کر لیے ہیں، آرام سے اپنے آپ کو راحت کے ساتھ نبی کے ساتھ پائے ہیں، کیا وہ لوگ برابر ہو سکتے ہیں؟ قرآن مجید یہی بیان فرما رہا ہے. اب اگر ہم دیکھیں کہ فتح مکہ سے پہلے کنہوں نے
کن لوگوں نے قربانی پیش کی، کن لوگوں نے انفاق کیا، کن لوگوں نے جہاد کیا، تو ہمیں دو ہستی نظر آئے گی، ایک عورتوں میں اور ایک مردوں میں. اور عورتوں میں جو ہے وہ جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، اور مردوں میں مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. یہ دو ہستیاں ہیں کہ اللہ کے رسول سوشل بائیکاٹ ہونے کے باوجود فتح مکہ سے پہلے یہ خانہ کعبہ کے قریب جا کر نماز پڑھتے ہیں. یہ دو آدمی ساتھ میں ہیں، ایک جناب خدیجہ ہے اور ایک مولا علی ہے. ایک طرف علی کھڑے ہو جاتے ہیں تو ایک طرف جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ کھڑی ہو جاتی ہے. اس طریقے سے جو ہے اللہ کے رسول کی مدد بھی کی اور اسلام کی بھی مدد کی. اسی لیے جناب خدیجۃ الکبریٰ کو محسن اسلام کہا جاتا ہے. اسلام پر احسان کرنے والی کوئی خاتون ہے تو جناب خدیجہ ہے. اعزاز محترم، آیت آگے بڑھ رہی ہے، اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، جن لوگوں نے پہلے انفاق کیا، جہاد کیا، ان کا درجہ اللہ کے نزدیک بہت زیادہ بلند ہے، ان کا درجہ بہت بڑا ہے ان لوگوں سے جنہوں نے بعد میں خرچ کیا اور مقابلہ کیا. البتہ اللہ تعالیٰ نے ان سب سے اچھائی کا وعدہ کیا ہے اور اللہ تمہارے اعمال سے خوب آگاہ ہے. اس آیت کے ذیل میں اگر دیکھیں تو مکہ جب فتح ہوا اس وقت جو ہے نہ تو پیسہ تھا لوگوں کے پاس جو نبی کے قریب تھے، یہ دو ہستیاں ساتھ میں تھی، اور ان کے ساتھ جو مولا علی علیہ السلام کے والد بزرگوار جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام، یہ تھے. اور اس طریقے سے قافلہ کاروا آہستہ آہستہ بڑھتا گیا. عزیزان محترم، تو جناب خدیجہ کی تعریف ان الفاظ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان آیت سورہ حدید آیت نمبر 10 میں فرمائی ہے. اسی اعتبار سے دیکھیں سورہ وضحا کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جناب ابو طالب کے کام کو اپنا کام کہہ رہا ہے، جناب خدیجہ کے کام کو اپنا کام فرما رہا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک جناب خدیجہ کا مرتبہ کتنا تھا، جناب ابو طالب کا مرتبہ کتنا تھا. عزیزان محترم، یعنی جو احسان ابو طالب ہے اگر پوری دنیا قیامت تک بھی اگر اتارنا چاہے تو وہ احسان ابو طالب کو نہیں اتار سکتی ہے. اس وقت ساتھ دیا ہے جب لوگ پتھر پھینک رہے تھے، جب لوگ نبی کے خون کے پیاسے تھے، جب لوگ کلمہ لا الہ الا اللہ سے دشمنی کرتے تھے اور رسول خدا کے دشمن ہو گئے تھے، تب اگر کسی نے مدد کی ہے تو وہ جناب ابو طالب نے مدد کی ہے. قرآن مجید یہی فرما رہا ہے، الم یجدک یتیما فآوا، اے رسول الم یجدک یتیما فآوا، تمہیں یتیم پایا، کیا تمہیں یتیم پایا تو ہم نے تمہاری مدد نہیں کی، تمہیں سہارا نہیں دیا، تمہیں پناہ نہیں دی. اللہ کب آیا تھا پناہ دینے کے لیے؟ جب لوگ نبی کے خون کے پیاسے تھے تو جناب ابو طالب کبھی اپنے گھر میں، کبھی اپنے ایک بیٹے کے بستر پر سلاتے ہیں، کبھی دوسرے بیٹے کے بستر پر سلاتے ہیں، کبھی یہاں پر بٹھاتے ہیں، کبھی وہاں بٹھاتے ہیں. عزیزان محترم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس طریقے سے پناہ دی ہے کہ جناب ابو طالب ذریعہ بنے ہیں اور اللہ نے پناہ دی ہے. عزیزان محترم، ایک چیز یاد رکھنا، کوئی بھی ایسا عمل جو کافر کا عمل ہو کبھی اللہ اپنا عمل نہیں کہہ سکتا ہے. کوئی بھی کافر نے عمل کیا ہو اور پھر اللہ کے کہے میں نے کیا، ناممکن ہے. کافر کو
کافر کا عمل اور اللہ کہے کہ میں نے عمل کیا نہیں ہو سکتا ہے ایزان محترم. تو یہاں پر جو لوگ جناب ابو طالب کے بارے میں غصہ کرتے ہیں وہ لوگ خود دیکھ لیں کہ جناب ابو طالب نے پناہ دی اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے پناہ دی. جناب خدیجہ الکبریٰ نے اپنا سارا مال جو ہے اللہ کی راہ میں لٹا دیا, کوئی تھوڑا بہت مال نہیں تھا بلکہ روایت میں ملتا ہے کتابوں میں ملتا ہے 80,000 اونٹ جو ہے مال سے لدے ہوئے ہو, وہ اتنی پراپرٹی جناب خدیجہ کی تھی. یعنی کہ ان کے جو اونٹوں کے کارواں تھے یمن جاتے تھے سامان لے کر, یہی جناب خدیجہ کے جو مال و سامان کبھی مکے سے عراق کی طرف جاتے تھے کبھی افریقہ کی طرف جاتے تھے. یعنی اس طریقے سے الگ الگ جگہ پر جناب خدیجہ کی جو کارواں ہے مال لدے ہوئے سامان جو وہاں پر جاتے تھے. عزیزان محترم یہ 80,000 اونٹ ہمیں سمجھ میں نہیں آئے گا کیونکہ ہم صحرا میں نہیں رہتے ہیں, ہمیں معلوم نہیں ہے کیونکہ ہم عرب میں نہیں رہتے ہیں یہ اونٹ ایک کی قیمت کیا ہے. آج کے زمانے میں یوں سمجھے کہ ایک ٹرک ہے تو اس کے پاس جو ہے خود وہ سمجھتا ہے میرے پاس کافی مال ہے, لیکن وہ بھی ٹرک اگر مال سے لدا ہوا ہو تو وہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس کچھ موجود ہے. عزیزان محترم اب 80,000 ٹرک جس کے پاس مال سے لدے ہوئے ہو وہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا وہ کتنی مہان خاتون ہوگی. فقط یہی نہیں کہ مال تھا اس وقت تک جب تک اللہ کے رسول سے شادی نہیں ہوئی تھی سب مال جناب خدیجہ کا تھا, لیکن جیسے شادی ہوئی عزیزان محترم آج کی ماں بہنوں کے لیے بھی بہت بڑا درس ہے, کیونکہ شادی کے بعد اگر کوئی عورت لڑکی اپنے میکے سے سامان لے کر آتی ہے یہ تو میرے ماں کا ہے, ماں نے دیا ہے, میرے باپ کا ہے, یہ میرا ہے, یہ تمہارا ہے, یہ میرا تمہارا میرا تیرا ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور یہ میرا تیرا جو ہے یہاں تک آ جاتا ہے کہ بیچ میں جو ہے دو اختلاف ہو جاتے ہیں, دو راستے ہو جاتے ہیں. جناب خدیجہ الکبریٰ کے بارے میں ملتا ہے شادی ہوئی تمام جتنی ان کے گوڈاؤن تھے جتنے بھی ان کے سامان تھے ان تمام کی چابی کا گچھا رسول اسلام کے قدموں میں رکھا اور کہا اے اللہ کے رسول یہ سب آپ کی دولت ہے, آپ جہاں چاہے وہاں خرچ کر سکتے ہیں. عزیزان محترم یہ بزرگ یہ خاتون عظمت والی کہ جس کے پاس اتنی زیادہ دولت ہو لیکن آخر میں جب ان کی زندگی کا آخری وقت آتا ہے تو اتنی محتاج ہو جاتی ہے کہ کفن کے لیے بھی محتاج ہو جاتی ہے. اس سے اندازہ لگائیے کہ دولت جو ساری تھی گئی کہاں. یہ دولت جناب خدیجہ تھی کہ جو اسلام کو پروان چڑھانے کے لیے کام آئی, اور جناب ابو طالب کی وہ ہمت اور شجاعت تھی کہ جو اسلام کو بچانے کے لیے کام آئی. جناب خدیجہ الکبریٰ جن کے کام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرمایا کہ تم کو ہم نے پیارے نبی سے فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی نے تم کو ہم نے محتاج دیکھا تو کیا ہم نے تم کو غنی نہیں بنایا. پیارے نبی کے پاس وہ دولت نہیں تھی لیکن جو ہے وہ دولت آئی کب, جناب خدیجہ الکبریٰ کے ذریعے آئی. عزیزان محترم یہ خاتون نے اپنا ہر جو بھی چیزیں تھی وہ سب اللہ کی راہ میں قربان. کوئی معمولی نہیں ہے کوئی حیثیت جناب خدیجہ کی. اس کے باوجود اگر دیکھا جائے مسلمانوں میں نام جتنا جناب خدیجہ الکبریٰ کا لینا چاہیے وہ لوگ نہیں لے پا رہے ہیں. اب وہ کیا پرابلم ہے وہ ان کا پرابلم ہے,
لیکن اگر فضائل کے اعتبار سے دیکھا جائے رسول اسلام کی بیوی اور بھی بیویاں تھی لیکن نام جو ہے اوروں کا لیا جاتا ہے لیکن فضیلت کے اعتبار سے دیکھے تو جو سب سے پہلی ہوتی ہے اس کی فضیلت زیادہ ہوتی ہے. سب سے پہلی بیوی جناب حضرت کبریٰ سلام اللہ علیہا, اس کے علاوہ اور دیکھیں جناب خضر الکبریٰ کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد جب بھی کوئی ایسا موقع رہتا تھا تو اللہ کے رسول جناب خدیجہ کو یاد فرماتے تھے, ان کی تعریف کیا کرتے تھے. بہرحال بعد میں جو آنے والے بیویاں ہیں ان کو گرا گزرتا تھا, ان میں ملتا ہے ام المؤمنین ام المسلمین عائشہ کے بارے میں کہ وہ ایک مرتبہ برداشت نہ کر سکی اور انہوں نے کہہ دیا اللہ کے پیارے رسول کو, ارے اس بڑھیا کو آپ کیا بار بار یاد کر رہے ہیں, ہم تو ان سے بہتر ہیں. اللہ کے رسول کا چہرہ غضبناک ہو گیا, سرخ ہو گیا اور فرمایا ارے خدیجہ کے برابر تو کوئی نہیں ہو سکتا. اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اس نے اس وقت میری مدد کی ہے جب کوئی بھی مدد کرنے والا نہیں تھا, اس وقت سہارا دیا ہے کہ جب کوئی سہارا دینے والا نہیں تھا, ارے اس کے مقابلے میں تو کون آ سکتا ہے. یعنی خود اللہ کے رسول نے بھی فرما دیا عزیزان محترم اگر فضیلت ہی دیکھنا ہے دوسرے ازواج میں سے تو جس کے وہاں سے جس کی کوکھ سے اولاد ہو اس کی فضیلت دوسری عورتوں سے زیادہ ہوتی ہے. تو یہاں پر جناب خدیجہ کے وہاں سے وہ اولاد ہوئی عزیزان محترم, وہ لڑکی کہ فقط وہ لڑکی نہیں بلکہ ام الائمہ قرار پائی, اماموں کی ماں جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا. بھائی محترم اس طریقے سے اگر دیکھیں تو جناب خضر الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی بہت زیادہ عظمت ہے, مال سے بھی مدد کی, اولاد بھی دی, سب سے پہلی بیوی بھی تھی, اس کے علاوہ بھی دیکھیں سب سے پہلی ایمان لانے والی جناب خضر الکبریٰ. ایمان کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پہلے ایمان نہیں تھا, نہیں زان محترم, یعنی نبی نے جب اعلان کیا تو سب سے پہلے انہوں نے اقرار کیا کہ ہاں ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن یہی جناب خدیجہ ہے کہ جب موقع آتا ہے 3 سال تک شعب ابی طالب میں وہ غار جناب ابی طالب کے نام سے غار مشہور ہے, وہاں پر جب کفار قریش نے گھیر لیا مسلمان وہاں پر تھے اور 3 سال تک کچھ کھانے پینے کی چیزیں نہیں تھی, ابتدا میں جو درخت کے پھل تھے اس کو کھائے مسلمانوں نے, اس کے بعد جو ہے مسلمانوں نے زحمت کی اس کے جو پتے تھے وہ کھانا شروع کیے, جب پتے بھی ختم ہو گئے تو یہ مسلمان جو ہے درختوں کی جو کھال ہوتی ہے اس کو کھال وہ چبانا شروع کیا تاکہ زندہ رہ سکے, اور یہاں تک کہ جب وہ کھال اور وہ پتے اور وہ درخت بھی جو ہے ختم ہونے لگے تو مسلمان اس حالت میں آئے کچھ تو کھانا پڑے گا. اب وہیں پر جو ہے جڑ درختوں کی جو جڑ تھی وہ درخت کو جڑوں کو نکالتے تھے اور اپنے منہ میں رکھتے تھے اور اسی سے وہ لوگ جو ہے دل کو سکون پہنچاتے تھے. لیکن ہاں عزیزو جیسے ہی یہ بات مشہور ہوئی اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جاؤ تم لوگ دیکھ لو جو خانہ کعبہ کے اوپر ایک عہد نامہ لٹکایا گیا تھا اس میں تمام عہد نامے کو تمام دیمک نے کھا لیا ہے, فقط اگر کوئی بچا ہے تو فقط میرا نام محمد بچا ہے. کافر لوگوں نے دیکھا اب یہ جو حساب تھا وہ ختم کر دیا گیا, جناب ابو طالب جناب خضر الکبریٰ تمام جو مسلمان مکے میں اپنے اپنے گھر تشریف لائے, لیکن جیسے ہی گھر میں آئے جناب خضر الکبریٰ کی طبیعت زیادہ ناساز ہونا شروع کر دی, زیادہ ناساز ہو گئی, زیادہ
زیادہ کمزوری آنے لگی. کیوں کمزوری آئی؟ علماء بیان کرتے ہیں کہ جو انہوں نے جو درختوں کی جڑیں کھائی تھی ان میں کوئی ایسی ناساز اور خراب جڑ آ گئی تھی، زہریلی جڑ آ گئی تھی، جس کی بنا پر جناب خدیجہ کے جسم کے اندر آہستہ آہستہ زہر سرایت کرتا گیا. عزیزو، وہ وقت بھی آ گیا کہ ماہ رمضان المبارک کی 10 تاریخ آن پہنچی. 10 تاریخ آتے وقت جیسے آتی ہے، ایک مرتبہ جناب خدیجہ رسول اسلام کو بلاتے ہیں، اپنی وصیتیں فرماتے ہیں. وصیتیں فرمانے کے بعد ایک مرتبہ کہا، آپ چلے جائیے، میری بیٹی فاطمہ کو بلائیے، میری لاڈلی فاطمہ کو بلائیے، کچھ میں اپنی بیٹی سے کہنا چاہتا ہوں، کہنا چاہتی ہوں. جناب فاطمہ زہرا پہنچی. عزیزو، جناب فاطمہ زہرا سے فرمایا کہ اے بیٹی، مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے کہ آپ کے بابا سے کہوں، ارے جب قبر کے اندر لٹایا جائے تو اس وقت جو ہے اپنی ابا، ارے مجھے کفن کے طور پر دے دیا جائے تاکہ عذاب قبر سے، وحشت قبر سے میں محفوظ رہ سکوں. عزیزان محترم، جناب خدیجہ کو یہ سب چیزوں کی ضرورت نہیں تھی، لیکن ہم تک پیغام پہنچا رہے ہیں کہ اے مومنوں، آنا، جب قبر کی تیاری کر کے آنا. قبر کی منزل بہت سخت ہے. عزیزوں، وہ منزل بھی آ گئی. ایک مرتبہ جناب خدیجہ اس دنیا سے رخصت ہوتی ہے. جناب خدیجہ کا رخصت ہونا تھا، اللہ کے رسول کے اوپر غم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے. عزیزوں، اللہ کے رسول کے ساتھ ساتھ، ارے چھوٹی لاڈلی لاڈلی جناب فاطمہ زہرا، ارے وہ بھی فریاد کرنے لگی، اے مادر گرامی، ارے ہمیں چھوڑ کے کہاں جا رہے ہیں، اے مادر گرامی، ارے آپ کے بعد کیا ہوگا. عزیزو، جناب خدیجہ کو دفن کر کے واپس آ گئے اللہ کے رسول. ایک مرتبہ جناب فاطمہ نے بابا کے پیروں کو پکڑا، اے بابا، میری ماں کو کہاں چھوڑ کے آئے. اسی طریقے سے کربلا میں، ارے سکینہ نے، ارے دلدل کے پیروں کو پکڑ کے کہا تھا، اے میرے بابا کے دو گھوڑے، ارے میرے بابا کو کہاں چھوڑ. لعنت اللہ علی القوم الظالمین، سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلب.